माशाल्लाह जज़ाकल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखें दोस्तों कितनी ज़बरदस्त हमारी रो वाली खीर तैयार हुई है। सुभान अल्लाह। आप लोग भी इसे अपने घर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैसल यासीन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल विलेज फूड 786। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा सलामत रखे। इसी दुआ के साथ आज हम रो की खीर बनाएंगे, यानी गन्नों के रस की खीर होती है वो तैयार करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़ेदार बनती है, बनाना भी बहुत ही आसान है। बिल्कुल रवायती अंदाज के साथ बनाएंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो ये जो आप देख रहे हैं ये गन्नों का खेत है। अभी हम यहाँ से शुगर कैन यानी गन्ने इकट्ठे करेंगे और उसके बाद इनकी जो रो है वो निकालेंगे। तो इसको आग कहते हैं। ये जानवरों के चारे के लिए इस्तेमाल होगा, इसलिए हम ये ज़ाया नहीं करेंगे। और इसी तरह गन्नों की जो है सफाई कर लेंगे हम। अल्हम्दुलिल्लाह से गन्ने हमने इकट्ठे कर लिए हैं। इसको हम डेरे पे लेके जाएंगे और वहाँ पे जाकर इसकी रो निकालेंगे। तो सबसे पहले ये गन्ने हैं, इनका हम रस निकालेंगे यानी रो कढ़ांगे, तो सुबह खीर बनानी शुरू करांगे। तो यहाँ पर जो है मैं आपके कमेंट्स के जवाब दे रहा हूँ। बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं। गन्ने का रस बहुत ही मीठा है, यकीन माने। अच्छा ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹਨੇ ਦੇਣਾ ਹਿੰਮਤ ਨਾ ਯਾਰ, ਹਿੰਮਤ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨੇ ਸਾਹਮਣਾ ਛਾਪਾ। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल का निशान दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। और लाइक शेयर करना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो गन्ने का रस यानी रो हमने 5 किलो ली है। ये 5 किलो की कैन थी। मूंगफली की गिरियाँ ली हमने, ये भुनी हुई है। इसका हम इस तरह से छिलका उतार लेंगे, इस तरह से। फिर हम शामिल करेंगे 1 गिलास लस्सी ऐड करेंगे, क्योंकि इसका जायका खट्टा होता है। आप कोई भी खट्टी चीज़ ऐड कर सकते हैं, लेकिन गांव में जो है लस्सी ऐड करते हैं। इसके 3 बड़े फ़ायदे होते हैं। एक तो ये कि गन्ने के रस को अच्छी तरह साफ़ कर देता है, और दूसरा हमारी खीर की रंगत बहुत बढ़िया आएगी, और तीसरा बड़ा फ़ायदा ये कि हमारी खीर में बहुत ही बढ़िया जायका आएगा। गिरी और मेवा ऐड करेंगे, और पाया चावलों का टोटा लिया है। आप साबुत भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन गाँव में हमारे जिस तरीके से बनाई जाती है खीर, हम वो तरीका आपको बताएंगे। तो हम लोग जो है चावलों का टोटा इस्तेमाल करते हैं। आग हमने जला ली है, तो बड़े बर्तन को यानी तसले को चढ़ाएंगे चूल्हे पे। बिस्मिल्लाह। तो गन्ने के रस को हम छन्नी की मदद से छान के ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाह।
تو گنے کا رس کافی حد تک جو ہے فلٹر ہو چکا ہے، اور اس میں باقی جو میل کچیل وہ کیسے ختم کرنی ہے وہ بھی انشاءاللہ ساتھ ہی ساتھ آپ کو گائیڈ کرتے جائیں گے۔ تو اچھی طرح پہلے ایک ابالا دلائیں گے، اس کے بعد باقی چیزیں ایڈ کرنا شروع کریں گے۔ آگ تھوڑی سی تیز کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی جان جو ہے وہ باہر گئے ہیں، تو رو کو جو ہے وہ ابال آ گیا ہے، اس کی جو ہے وہ میل جو اوپر سے اتار لیں گے۔ یہ دیکھیں آ گئی ہے بہت آسانی سے۔ جناب یہ دیکھیں آپ کے سامنے صاف ہو رہی ہے۔ بھائی جان بھی آ گئے ہیں، بالن لینے گئے تھے، بھائی جان آ گئے۔ بڑا چنگا کیتا، کتنے لانی تھی نا؟ اس طرح ہی ٹھیک ہے، جان دے صحیح آ رہے ہیں۔ کچھ میل کچیل جو ہے چھوٹے بھائی نے صاف کر دی ہے، تو باقی جو رہتی ہے وہ ہم لسی کا جو گلاس میں نے آپ کو بتایا تھا وہ شامل کریں گے، تب ختم ہوگی۔ ایک گلاس لسی ایڈ کریں گے کیونکہ اس کا ذائقہ کھٹا ہوتا ہے، آپ کوئی بھی کھٹی چیز ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن گاؤں میں جو ہے لسی ایڈ کرتے ہیں۔ اس کے 3 بڑے فائدے ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ گنے کے رس کو اچھی طرح صاف کر دیتا ہے، اور دوسرا ہماری کھیر کی رنگت بہت بڑی آئے گی، اور تیسرا بڑا فائدہ یہ کہ ہماری کھیر میں بہت ہی بڑھیا ذائقہ آئے گا۔ جتنی دیر تک ہماری روح کا رنگ اچھی طرح صاف نہیں ہو جاتا تب تک ہم چاولوں کو اچھی طرح پانی سے دھو لیں گے۔ تو چاولوں کو ہم نے اچھی طرح دھو کر اس پانی میں بھگو دیا ہے۔ تو الحمدللہ روایتی انداز کے ساتھ ہم نے گنے کے رس کو صاف کر لیا ہے۔ اب اس میں ہم شامل کریں گے چاول۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو جتنی دیر میں چاول پکتے ہیں اتنی دیر میں ہم مونگ پھلی کا جو چھلکا ہے وہ اتار لیں گے۔ یہ اس طرح چھلکا اتار کر ایڈ کریں گے۔ الحمدللہ مونگ پھلی کے ہم نے چھلکے اتار لیے ہیں۔ الحمدللہ 5 سے 7 منٹ ہو گئے ہیں چاولوں کو پکتے ہوئے۔ ابھی ہم اس میں شامل کریں گے مونگ پھلی اور خشک میوہ جات، گری اور میوہ میں نے لیا ہے، یہ شامل کریں گے۔ واہ جی سبحان اللہ، ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے، بہت ہی بڑھیا خوشبو آ رہی ہے۔ الحمدللہ چاول جو ہے وہ کھلنا شروع ہو گئے ہیں، تو ابھی کھیر کا جو گاڑھا پن ہے، جو تھکنس ہے، جب تک وہ نہیں بن جاتی تب تک ہم پکاتے جائیں گے اس کو۔ الحمدللہ کھیر میں گاڑھا پن جو ہے وہ آ گیا ہے، لیکن ابھی بھی ہم 5 سے 7 منٹ اچھی طرح اور پکائیں گے تاکہ چاول اور گنے کا جو رس ہے وہ اچھی طرح یکجا ہو جائیں۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ الحمدللہ کھیر ہماری رو والی بالکل تیار ہو چکی ہے، اس کو اب ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں کتنی زبردست تیار ہوئی ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تھوڑی سی گارنش کر لیں گے۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ الحمدللہ دیکھیں دوستو کتنی زبردست ہماری رو والی کھیر تیار ہوئی ہے، سبحان اللہ۔ آپ لوگ بھی اسے اپنے گھر ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ رو والی کھیر بہت ہی زبردست بنی ہے۔ تو اسی کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، ہمیشہ سلامت رکھے۔ اسی دعا کے ساتھ فیصل یاسین کو دیں اجازت۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔